ਦੁਆ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਭਾਈ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪੂਰੀ ਵਿਛਾਈ ਖਰਚ ਖਰਚਾ ਨਜ਼ਰ ਨਿਆਜ਼ ਆਪਣੀ ਖਸੂਸੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦਾ ਦਰਬਾਰੇ ਆਲੀਏ ਟੁਰਾਇਆ ਮਾਲਿਕ ਔਰ ਕੋਈ ਮੋਮਿਨ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਮੌਤ ਨਾ ਵੇਖੇ ਜਬ ਤੱਕ ਉਹ 14 ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਹੈ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਲਿਕ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਦੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾਓ ਹਰੀਅਨ ਵਲੀਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਫਰਮਾ ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਵਸੀਲੇ ਦਿਖਾਏ ਰਹੇ ਖੁਦਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵਸੀਲਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵਸੀਲਾ ਸਾਡਾ ਆਮ ਹਵੇਲੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਸ਼ਿਮ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਪਹਿਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਆਖਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਤੱਕ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਸੀਲਾ ਅਸਾਂ ਕਦੀ ਡਾਇਰੈਕਟ ਹੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸ਼ਾਬਾਨ ਐਸਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਸ਼ਾਬਾਨ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਰੋਜ਼ ਈਦਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਦੋ ਈਦਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸੀਵੀਆਂ ਵਾਲੀ ਅਤੇ ਬੱਕਰਿਆਂ ਵਾਲੀ ਸਾਡੀਆਂ ਲਾ ਤਾਦਾਦ ਈਦਾਂ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਦੇ ਘਰ ਉਸ ਦਿਨ ਈਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਸਾਈਆਂ ਦੇ ਘਰ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਸ਼ਾਬਾਨ ਐਸਾ ਮਹੀਨਾ ਜਿਹਨੇ ਚੜ੍ਹਦਿਆਂ ਈਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹਨ ਯਕਮ ਸ਼ਾਬਾਨ ਈਦ ਹੈ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਾਬਾਨ ਚਾਰ ਸ਼ਾਬਾਨ ਸੱਤ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਸ ਸ਼ਾਬਾਨ ਔਰ 15 ਸ਼ਾਬਾਨ ਆਖਰੀ ਈਦ ਹੈ 15 ਜਿਹੜੀ 14 ਅਤੇ 15 ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਹੈ ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੋਮਿਨ ਆਮਾਲ ਕਰ ਦਿਨ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਦੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਜਾਗਦੇ ਸਾਈਆਂ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਦੇ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਖਸੂਸੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਰਾਤ ਮੋਮਿਨ ਅਰੀਜ਼ੇ ਲਿਖਦੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਮੋਮਿਨ ਅਰੀਜ਼ੇ ਲਿਖਦੇ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲਿਖਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅਰੀਜ਼ਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਗਰੀਬੀ ਮਦਰਸੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਮਕਾਮੀ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਕੋਲ ਮੋਮਿਨ ਵੀ ਛਪਵਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਅਰੀਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਅਰੀਜ਼ੇ ਦੇ ਫਵਾਇਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਮੋਮਿਨ ਆਪਣੀ ਦੁਆ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਦੂਸਰੀ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੈ ਮਗਰ ਮੋਮਿਨ ਆਪਣੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਟੇਕ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਗੋਂ ਦੁਆ ਲਿਖੀ ਤਲੋਂ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਰਾਤ ਦੇ ਕਈ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਨਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਖਾਲੇ ਵਿੱਚ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਪਣਾ ਅਰੀਜ਼ਾ ਛੋੜ ਕੇ ਮੁਤਮਈਨ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਜੋ ਮੇਰਾ ਅਰੀਜ਼ਾ ਸਾਈਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਹੁਣ ਕਹੇ ਅਰੀਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਦੁਆ ਲਿਖੀ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਕਹੇ ਲਿਖਿਆ ਮਾਲਿਕ ਰਿਜ਼ਕ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਹੇ ਲਿਖਿਆ ਬੱਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਗੈਬ 'ਚੋਂ ਮਦਦ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਕੱਪੜਾ ਜੁੱਤੀ ਅੱਛਾ ਹੋਵੇ ਕਹਿਣ ਲਿਖਿਆ ਮੌਲਾ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਕਹਿਣ ਲਿਖਿਆ ਮੌਲਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਂ ਹੱਜ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕਿ 14 ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਬਣ ਜਾ ਇਹ ਦੁਆਵਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ
یعنی انسان دی زندگی جیڑی شاید دی کمی ہوئے او عریضے چ لکھدا ہے. ہن جو کچھ یہ مومنین اسا لکھدے ہیں یہ آخری بات نہیں. رزق لکھنے ہاں ساڈا حق ہے, اولاد منگدے ہیں ساڈا حق ہے. توجہ, صرف روٹی کپڑا نہیں, تو صرف روٹی واسطے اسا عریضے لکھنے ہیں یا اپنی ساڈی بات اتنا چلی جاوے فلاں مومن نے نہ. اگر کوٹھی منگیے, زمین منگیے, گھر منگیے, دولت منگیے نظر نیاز واسطے, یہ ساڈا حق ہے. مگر کائنات وچ میں اعلان کر رہی ہوں کہ صرف روٹی تھگڑے واسطے اسا عریضے نہیں لکھ دے. صرف یہ بات نہیں جو سانو رزق زیادہ ملے, عریضے لکھن دا مانا یہ ہے تیرے نام کی عرضیا لکھ رہے ہیں, ساری دے لکھ دے سکم ہے تیرے نام کی چاند نرجس کے پر داہتا دیجئے, تیرے نام کے چاند نرجس کے پر داہتا دیجئے. کب سے ہے منتظر, کب سے مولا, کب سے ہے مرتضی, کب سے ہے مرتضی, کب سے ہے مرتضی, کہ بے ریا کا حرم اس پہ غازی کا پرچم لگا. باقی تو کر رہی تیرے نام کی لکھ رہے ریا کا حرم اس پہ غازی کا پرچم لگا. ماشاءاللہ بسم اللہ زندگی ہوے. یہ نیاز مانگنا تیرے نام کی عرضیا لکھ رہے سے ہے منتظر, کب سے ہے منتظر, کہ پہ ریا کا حرم اس پہ غازی کا پرچم لگا دیجئے. زندگی ذرا دو بھی ماں حسین نے ٹورایا قبول فرماوے. تسا سارے عزت دار مومنین دا ٹورایا جناب سیدہ دے بارگاہ وچ قبول ہوئے.
مولا اتا علیحدہ لطف ہے تہاڈا ظہور ہو سی اے علیحدہ ہے اے اسا گنہگاراں دا نصیب ہے جو اسا گنہگار لوگ سائیں دے ظہور تے زیارت کرے سو بلکہ سائیں خود سڑ کے فرمیشن آؤ سکھ دے رہے ہو میری زیارت کرو اے سارا اپنا نصیب ہے مگر مولا تیری جد نے جو دس ہے جو بارواں کلا نہ آسی اسا مولا اسے منظر دے ویکھن واسطے منتظر ہیں بے چین اس واسطے ہیں صرف تہاڈا ظہور نہیں بلکہ آپ چاہنے آپ بسم اللہ اے ایو ذکر موجود ہے اسے دا نام موجود ہے کیونکہ صبح میں دے شروع ہوئی تے سارے سوزی ذاکر ہیں تے سارے ہی قصیدے پڑھیں ماشاءاللہ سارے بڑے عزت دار ذاکر اور ہر ذاکر نے ایک قصیدہ اردو دا پڑھیا ایک پنجابی دا پڑھیا میں اردو دا شروع کیتا ہے سرے کیتے ونج مکنا ہے زندگی درا دوے جیو پہ بسم اللہ شعر پڑھنا چاہنا مولا کوئی شک ہی نہیں چونکہ ہر معصوم حکم دیتا ہے کہ بالکل سمجھو ظہور قریب ہے سائیں دا ظہور قریب ہے مگر وچ صدیاں لگ گئی ہیں سائیں سے ایمان تے پکے ہیں جو ظہور قریب ہے پتہ نہیں کیڑے ویلے سائیں سٹ جا مارن مولا سب بڑی بے چینی نال انتظار کر رہے ہیں منتظر ہیں اگر کسے مسئلہ دے تحت تہاڈے ظہور وچ تھوڑی جی دیر ہے تا پھر اپنی عزت دا واسطے ہی اسا سارے دی ہکو آواز ہے پورا کریے بنے در میری آس کو پورا کریے بنے در میری آس کو دیر گر ہے تجھے بھیج عباس کو عباس کو سر فغازی نہیں ساتھ اکبر بھی ہو ساتھ اکبر بھی ہو فخر یوسف سے ہم کو ملا دی دیے سارے بولو بھائی سارے کیونکہ بڑی زرخیز مٹی ہے تہاڈی آزاداری دے حوالے نال
ਪਾਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਬੜੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਜਲਸੇ। ਇਹ 20 ਮਾਰਚ ਭਾਈ ਸੱਜਾਦ ਆਲਮ ਕੋਲੋਂ ਸਰਦਾਰ ਲੋਗਨ ਗੱਗੂ ਮੰਡੀ ਬੂਰਾ ਵਾਲ ਆਰਿਫ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਲੋਗਨ 20 ਮਾਰਚ ਔਰ 20 ਮਾਰਚ ਇੱਥੇ ਚੀਚਾ ਵਤਨੀ ਵੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ਮਸਪੁਰੇ ਮਹੱਲੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਸਾਂ ਅਤੇ ਅੱਗੋਂ ਮੰਡੀ ਵੀ ਉਹ ਸੀ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਤਾਂ ਹਿੰਦ ਜੋ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਪਾਕ ਜ਼ਿਕਰ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਇਆ ਸੀ। ਉੱਥੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੋ ਸੀ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸੀ। 2 ਸ਼ਾਬਾਨ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਤਾਰੀਖ ਹੈ। 2 ਸ਼ਾਬਾਨ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਜਸ਼ਨ ਪਾਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਦਾ ਇਸੇ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ, ਇੱਥਾਂ ਕਲੇਰਾ ਕਲਾਂ ਵਿੱਚ 2 ਸ਼ਾਬਾਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਆਸੋ ਅਤੇ ਯਕੀਨਨ ਸਾਈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸੀ। ਏ ਅਲੀ ਵਾਲੇ, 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 ਅਲੀ ਅਲੀ ਵਾਲੇ, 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 ਹੱਥੋੜੇ ਹੱਥੋੜੇ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ, ਸਲਾਮ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅਜੀਬ ਸ਼ੀਅਨ ਕਮਾਲ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਘਰ ਦਾਣੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤਾਲੀਮ ਦੀ ਵਾਸਤੇ ਦੌਲਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮਾਲ ਮਨੀ ਭੁੱਖਾ ਹੈ, ਕਣਕ ਸੁੱਕਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਇਹ ਚੋਣ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਭਾਈ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਮਜਲਿਸੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਕਮਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਕੈਸਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ, ਇਹ ਭਾਈ ਅਜੀਬ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਇਹ ਕੱਖ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਵਾਲਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਚਲੋ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ੌਕ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ। ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ੌਕ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ੌਕ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਸਿਰਫ ਮਜਲਸਾਂ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਮੈਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਸਿਰਫ ਮਜਲਸਾਂ ਵਾਲਾ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਜਲੂਸਾ ਵਿੱਚ ਅਚੇ ਦੇ ਜਲੂਸਾ ਵਿੱਚ ਅਚੇ
معاملہ میں یہ نو شوق ہے یہ عجیب گل ہے نو گل ہے بھائی ہی آدھی بے 150 پا چھوڑنا کپڑے بازو نال بند چھوڑنا ماں ہوئے بہن ہوئے دھی ہوئے پیو ہوئے برادر یا تینوں فتح فتح امام زمین منگنی تے یہ امام زمین کتھوں آیا ہے یہ نواں رواج شیعہ دا ہوئے لودا پٹھا اسا کدی وہ کم ہی نہیں کیتا جن وے سائیاں دی رضا شامل نہ ہوئے سنا جی بھائی سجاد عالم اللہ پاک دی قسم اسا کدی کم نہیں کیتا اے امام زمین یہ کوئی ساڈے گھر دی رسم نہیں یہ ساڈے گھر وچ رواج نہیں چلیا میں تاریخ نال میں ثبوت پیش کر رہی ہاں میں پروف دے رہی ہاں اے امام زمین یہ کوئی ساڈے گھر دی رسم نہیں بلکہ مینوں قرآن دی قسم ہے رضا مولا نے دسیا ہے اے صبح شام دا من ہے اک بعد تبد چھوڑا محبت میں تو بڑا لمبا پڑ گیا ماشاءاللہ آدھا گھنٹہ گزر گیا ہے بس آؤ اس بادشاہ نو سلام کریے جنوں کائنات سلام کر رہی ہے جی یعنی اس بادشاہ نو سلام کریے جنوں ہر جمعہ رات 125,000 نبی کربلا آ کے سلامی پیش کر رہے ہیں ساڈا حق ہے نا بھائی اسا بادشاہ نو سلام کریے ہاں سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین سلامی پیش کی تھی مرشد حسین مخاطب کر کے نبی آتے نہ دروازہ آئی نہ کوئی میز کرسی آئی
ਨਾ ਪੀੜੀ ਆਈ ਉਕਰੀਆਂ ਚਰਨ ਆਈ ਗਰੀਬ ਆਈ ਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਦਿਮਾਗ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦਿਨ ਜੋ ਕਾਇਨਾਤ ਝਿੱਕੀ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਉੱਚਾ ਯਾਨੀ ਕਾਇਨਾਤ ਥੱਲੇ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਸਦਕੇ ਅੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਬਣਾਈਏ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੁਬਹ ਮਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੀ ਹਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸਰ ਚਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਾਤ ਦੀ ਦਾਵਾ ਤੇਰੀਆਂ ਚਲੋ ਕਹਿ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਲਮਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰੇ ਨਬੀ ਉੱਚਾ ਕਾਇਨਾਤ ਥੱਲੇ ਤੂੰ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਿਆ ਮੈਂ ਗੱਲ ਇਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਧਾਉਣਾ ਛੋਟਾ ਤੈਦਾ ਰਹਿਣ ਵੇਖੀਏ ਉਹਨੇ ਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਮਗਰ ਸ਼ੇਰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੈਨੇ ਚੋਟਾ ਚਾਹਦਾ ਰਹਿਣ ਵੇਖੇ ਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਵੇਖੇ ਚੋਟਾ ਚਾਹਦਾ ਰਹਿਣ ਵੇਖੇ ਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਵੇਖੇ ਆਪ ਤੂੰ ਵੀ ਉੱਚਾ ਕੀਤਾ ਆਪ ਤੂੰ ਵੀ ਉੱਚਾ ਕੀਤਾ ਨਬੀ ਹਸਨ ਤਾਦਾਦ ਜਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਨੇ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਵਕੀਲ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ 90,000 ਬੰਦੇ ਬੈਅਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਇਰਾਕ ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵੋ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਸਾਲ ਲੈ ਜਾ ਜਿਹੜੇ ਇਰਾਕ ਵੈਸੋ ਨਾ ਤੇ ਨਜਫ ਵੈਸੋ ਨਜਫ ਨਜਫ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੂਫਾ ਆਏ ਕੂਫਾ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਕੂਫਾ ਚ ਦਾਖਿਲ ਹੋ ਸੋ ਮਤ ਇਹ ਨੌਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਕਰਿਆ ਹੈ ਇਸ 6-7 ਏਕੜਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਰਾਣਾ ਦੀ 6-7 ਏਕੜਾਂ ਵਿੱਚ ਮਸਜਿਦ ਕੂਫਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲਈ ਮੁਸਲਿਮ ਜਮਾਤ ਕਰਾਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਸਜਿਦ ਨਮਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰੀ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਸਲਾਮ ਬਲਾ ਕੇ ਪਿੱਛਾ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਅਕੀਲ ਦਾ ਬਛੜਾ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਸਾਂ ਸੋਹਣੇ ਪਏ ਵਸਦੇ ਹਾਂ
میں وہ پیش نماز ہاں جنہیں پیچھے ہزاراں دی تعداد لوگ نماز پڑھتے ہیں، مگر وقت بدل گیا، اٹھ ذل حج دا چڑھ کے لتھ ہے، مغرب عین دیا نمازاں پڑھا کے یہ مسلم سلام بلا کے پیچھا ڈٹھا ہے، جنہیں پچھو ہزاراں نمازی ہوندے ہیں، صرف جوڑی بچ گئی۔ میں خود مطمئن نہیں ہوتا بھائی، جب تک میری گل دی سامین نو سمجھ نہ آوے۔ علی دی قسم میں 5-6 مجلساں پڑھنی ہیں، کیونکہ بانی جو ہیں تے گھر میں بیٹھا رہی ہوں، تے جی اگر میں سمجھا کے یہ گل دو وین نہ کیتے تو جتھو تک میں ویسا میرے دل اچ درد رہا سی، افسوس ایڈا عظیم مجمع ہوئی تے میں سمجھا کیوں نہیں سکیا۔ میں صرف ایک بات کر کے صرف ایک وین کرے نا، اسے نماز مغربین تو بعد وڈی مسجد دو بال ایک بابا۔ اجا لوگ مغربین دیا نمازاں پڑھتے ودے ہیں، مسلم مسجد چ باہر ڈٹھا تا گلیاں خالی، دروازے بند، ہانی بھجد ہویا ہے، مولا لٹ پائے گئی ہے۔ یہ تو حرام زادے اعلان ودے کر دن، کوئی بندہ حسین دے وکیل نو پناہ نہ دے وے۔ اگر کہیں گھر وچ مسلم دا پتہ لگ گیا تو اس گھر نو گھر والے سمے جلایا ویسی فرمائیں، تو اپنے اپنے گھر جاؤ۔ آسمان دو مکر کا دن الحمدللہ، سچی ماں دے سچے پتر دا وعدہ پورا ہویا۔ خانی آدھے مولا او کی میں فرمائیں دن، اچھا نہ بول متا میرے پتر سن لوین، میں نو مکے چٹر دیا ویلے حسین آکھے آئی 8-9 ذل حج دی درمیانی رات تنو لٹ پوسی، 9 ذل حج دی چلن تو پہلے تو شہید ہو سکتا۔ وقت آ گیا ہے، میں کوشش کرے نا کوشش کرے نا، اگر میرے بچیاں نو کوئی پناہ دے وے چا، جڑا کوفے دا قاضی آئی نا، قاضی دے بوہے تے آئے، قاضی دا بوہ کھڑکایا، اندرو قاضی پوچھے کون، فرمائے دن مسلم بن عقیل، یہ چپ کر گیا ہے۔ فرمائے دن میں پتہ ہے تو ہی اعلان سنی کھڑا ہے، مگر تیرا میرا ایک وعدہ ہے، جدہ اس کوفہ چاچے علی دی شاہی ہائی تے تو غریب ہاں میں، تے جدہ سا واپس ونن لگے آسے، تے میں تینو آکھیا ہی نا تو کوفے دا قاضی ہو سے، جیڑے بندے نو قاضی دی سمجھ نہیں آتی میں سمجھا دینا، اس وقت دا قاضی اس وقت دا چیف جسٹس، ہن سمجھ آئیے قاضی دی اتھارٹی، قاضی کتنا پاورفل انسان ہوندا ہے، یعنی اس ویلے دا چیف جسٹس اس ویلے دا قاضی، قاضی جیڑا فیصلہ کرے آ گورنمنٹ دے وچو کوئی بھی بندہ اس نو چیلنج نہیں کر سکتا۔ تے تو ڈر گیا میں، ہے مسلم میں غریب بندہ تے قاضی بن ساں، تے میں تینوں آکھیا ہی تو ضرور بن سیں، مگر خیال رکھیں متا کوئی مسافر تیرے دروازے تے آوے انہوں خالی نہ بلاویں۔ فرمائیں دن بوہ کھول کے ویکھ کوئی نہیں، میں آپ آیا کھڑا۔ یاد ہے مسلم میں نو وعدہ ہی یاد ہے، وقت یاد ہے، مگر تیرے سامنے دی بات ہے، وقت حاکم بڑا حرامی ہے ظالم ہے۔ فرمائے دن میں نو آپ نو پناہ نہ دے، ویک میرے نال چھوٹے چھوٹے دو بابے، آج رات انہاں نو پناہ دے چا، میں تیری جنت تضامنا۔ یاد ہے میں مجبور ہاں، میں اپنی دھیاں دے پردے قربان کر دیواں حسین دے وکیل دی اس بے وسی تو۔ فرمائیں دے رات نہیں تو ادھی رات بنا دے جا، اے آدھے میں مجبور نہ کر۔ او بندہ مجلس سے چاہی تو بعد آوے ہی نہیں جیڑا مسلم دی بے وسی سوڑ کے ہائے نہ کرے۔ فرمائیں دے ایک لاتا پناہ دے جا، اے چپ کر گیا ہے، کیڑا مجبور ہو گیا ہے علی دا بچڑا، دیوار تے متھا رکھ فرمائے دے رات نہیں ادھی رات نہیں ایک لازا ہی نہیں، اتنی مہربانی کر دروازہ کھول انہاں نو گھر نہیں ون، تے میں جڑے ویلے گلی دا موڑ موڑ ون جا، بے شک انہاں نو گھر جو کر چھوڑے ودے جان۔ مرحبا، جوانی نصیب ہوئی۔
ਇਹੋ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕੋਲਾ ਪਿਆ ਮਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਲਈ ਮਨ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਗਲੀ ਦਾ ਮੋੜ ਮੋੜ ਬਣਿਆ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਚੋਂ ਕੱਢ ਛੋਣੇ ਬਸ ਇਹ ਜਾਣੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖੁਦਾ ਇਹ ਆਦਾ ਮੈਂ ਇੰਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਘਰ ਨੂੰ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਬਰਕਤਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਆਸੂ ਹਨ ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਲਾਲਾਂ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸਾਰੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਕਮਰ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮਸਾਹਿਬ ਖਾਨ ਜਾ ਕੇ ਬਣਾਵੇ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੌਲਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨੇਕ ਨਸੀਬ ਬਣਾਵੇ ਰੁਪਈਆ ਦੀ ਜੋੜੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਵਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਨੇਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਨਾ ਇਰਾਕ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੁਸੈਬ ਮੁਸੈਬ ਸ਼ਹਿਰ ਇਸ ਮੁਸੈਬ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਸੈਣ ਦੀ ਜੋੜੀ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਹਰਮ ਦਾਖਲ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਤੇ ਉਹ ਨਕਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਬਣਾਇਆ ਜਿੱਥੇ ਮਜ਼ਾਰਾਤ ਉਸ ਇਮਾਰਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਤਫਸੀਰ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਉਸ ਤਸਵੀਰ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਵੇਖੇ ਨਾ ਜਿਗਰ ਫਟ ਪੈਂਦਾ ਦੋ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਹਨ ਇੱਕ ਹਰਾਮੀ ਦੇ ਇੱਕ ਹੱਥ ਵਾਲਾਂ ਚ ਦੂਸਰੇ ਹੱਥੇ ਤਲਵਾਰ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਮੋਮਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਨਮਾਰ ਸਾਡੀਆਂ ਭੇਣਾਂ ਨਹੀਂ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਬਸ ਖਤਮ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਬੇਆਸ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਤੁਰਿਆ ਗਲੀ ਦੇ ਮੋੜ 'ਚ ਆਇਆ ਦੁਆ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆਇਆ ਮਾਲਿਕ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਕੀਲ ਹਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੰਗਣਾ ਨਾ ਘਰ ਮੰਗਦਾ ਨਾ ਰਸਤਾ ਮੰਗਦਾ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅੱਜ ਰਾਤ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ 'ਤੇ ਨਿੰਦਰ ਗਾਲਿਬ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੜੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅਜਾ ਦੁਆ ਦੇ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਨਾ ਨਾ ਜਾਂ ਵੱਡੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲਈਏ ਤੇ ਸਮਝੀਏ ਮੁੜ ਕੇ ਡਿੱਠਾ ਤਾਂ ਛੋਟਾ ਹੀ ਸਮਝਿਆ ਹਾਈ ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਸਾਂ ਰੋਵਣਾ ਅਸਾਂ ਜਿੰਨਾ ਹੀ ਰੋ ਲਵੀਏ ਇਹ ਸਤਰ ਵੱਡੀ ਹੈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਦੋਹਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਸਮਾਈ ਬੈਠਾ ਛੋਟੇ ਦਾ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਵੱਡੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਵੱਡੇ ਦਾ ਹੱਥ ਛੋਟੇ ਦੇ ਸੀ ਮੂੰਹ ਬੈਠਾ ਚੁੰਮਦਾ ਵਹਿਣ ਬੈਠਾ ਕਰਦਾ ਅਮਾਨ ਮੇਰੀ ਹਵਾਲੇ ਪਿਓ ਜੋ ਹਾਈ ਮੈਂ ਸੱਜ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਜੋ ਡੁੱਬਦਾ ਹਾਈ ਗਲੀ ਦੇ ਮੋੜ 'ਚ ਵੰਨ ਕੇ ਫੌਰਨ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਚੌਥੀ ਵਾਰ ਵੇਦਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੋਰੀ ਹੈ ਗਲੀ ਦਾ ਮੋੜ ਮੁੜ ਗਿਆ ਬਸ ਖਤਮ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਾਬਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਦੂਵੇਂ ਫਿਰਾ ਇੱਕ ਬੇ ਦੇ ਗੱਲ 'ਚ ਬਾਈ ਪਾ ਕੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਸੁੱਤੇ ਪੈਣ ਫੌਜਾਂ ਭੱਜ ਪਈਆਂ ਇੱਕ ਟੋਲਾ ਉਸੇ ਗਲੀ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਜਿਹੜੀ ਗਲੀ 'ਚ ਰੁਕਈਆ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਇੱਕ ਬੇ ਦੇ ਗੱਲ 'ਚ ਬਾਈ ਪਾ ਕੇ ਬਸ ਸਮਝ ਜਿਵਿਆ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਹਰਾਮੀਆਂ ਏਡੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਉਠਾਇਆ ਛੋਟੇ ਦਾ ਵਹਿਣ ਆਇਆ ਅੰਮਾ ਪੁੱਤਰ ਰੁੱਲ ਗਏ ਨੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਲਾਏ ਮੀਰ ਅਨੀਸ ਨੇ ਮੀਰ ਅਨੀਸ ਐਸੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਜਿਸ ਤੋਂ ਹਰ ਆਮ ਉਹ ਖਾਸ ਬੰਦਾ ਉਸਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਸੈਣ ਦੀ ਜੋੜੀ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਲਿਖੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕੁੱਤੇ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਹਾਲਤ ਕਿਹੜੀ ਆਈ ਸਿਰਫ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕੁਰਸੀਓ ਪੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਕੁਰਸੀਓ ਪੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਭ ਛੋਟੇ ਬੜੇ ਥੇ ਔਰ ਰੱਸੀ ਮੇ ਬਾਂਧੇ ਹੋਏ ਦੋ ਮਾਸੂਮ ਖੜੇ ਥੇ ਹਾਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਕੁਰਸੀਓ ਪੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ
سب چھوٹے بڑے تھے اور رسی میں باندھے ہوئے دو معصوم کھڑے تھے. جدہ اے حرامی شراب تفارے ہوئن تے اس حرامی حکم نے تے قید کر دیو. آؤ تو انویں سنا ماں پورا سال قید رہن. میں 6-7 سال مدرسے چ پڑھیا. میں کس چیز آکر نہیں, میں خود محنت کرے نا. آؤ میری گل نو کوئی بندہ چیلنج نہیں کر سکتا. بھاویں ذاکری جدے ٹر جاوے جڑی صحیح تاریخ ہے سال پورا بابے تو بعد قید رہن. سال بعد اوہا رات آئی جڑی رات بابے تو نکھڑے ہیں. ایک کوئی راز ہائی حالانکہ جان دے وہ مشکور در ہو گئے مومن ہائی علی نو ولی اللہ پڑھدا ہائی تکیہ کیتی ودا ہائی ہر رات ٹھنڈا پانی دیندا ہائی کھانے دیندا ہائی. کوئی راز ہائی اس رات رکیہ دی جوڑی بھول گئی گھر سوتا پی آئی ادھی رات ویلے کہ مستور دے وین ہیں. مشکور تے انصاف نہیں کیتا جڑے وطن والے ہیں انہاں نو کھانے کھوائے نہیں جڑے وارساں لے ہیں انہاں نو پانی پیوائے یا میرے بچڑیاں نو کھانے کھوا یا میرے بابے دا کرما چھوڑ. بھج کے اٹھے مر جاواں کون مستور ہے بڈی ہوئی کو گائیے میں تہاڈے نبی دی دھیاں تیرا جگر پھٹ جاوے اگر تم مکمل کتاب پڑھے لاہور والی دی جوڑی دی غازی دی قسم. جڑے ویلے قید ہوئن اس لیے وڈا ہائی 5.5 سال دا چھوٹا ہائی 3.5 سال بت بھی تھوڑا ارمان لگیا جے کٹھے قید ہوں دے دوے بھرا وکھرے وکھرے قید ہیں زمین دی سطح تے نہیں تہ خانے میں اور اتنا بچ فاصلہ ہائی جو ایک برا زور نال سڑ ماریا تو دوسرا برا بڑا آہستہ سنتا ہے. جلدی جلدی کھانا چاہیس وڈے سید دے زندان دا بوا کھولیس. بس بڑی توجہ ہو گئی ہے بڑا ماحول ماتم دا بن گئی ہے. میں تو ایک وینٹ سنا ہوں اندر آوے تو جڑی مشترکہ دیوار ہائی اس تے متھا رکھی بیٹھا ہے آدھا بیٹھا ہے تو جو نہیں بولیں دا 10 میں عید مبارک کے کھوڑے ہوں میں گلاں کہنے نال کراں پتہ نہیں ماں کتھے رو گئی پتہ نہیں بھیڑا کتھے وڑی نہ رونی بابا تب مارے گیا تیرا آسرا ہائی اما دی غربت دا واسطے مینوں کلا نہ چھوڑ. یہ گلاں بیٹھا کریندا ہے مشکوک پیراں تے ہتھ رکھے سید معافی منگدا میں کھانا کھانا آیا آ کھانا کھا. فرمیندے نے میں نہیں کھاندا کیوں. فرمیندے نے انصاف کر جیندا چھوٹا بھرا زندان وچ مر جاوے بڑے بھرا کھانا کھاندے. مشکورا دا کمال ہے وہ وکھرا کہہ دے تو وکھرا کہہ دے تینو کہن دے سے تیرا بھرا مر گیا ہے محمد نام ہے وڈے سید دا. فرمیندے نے مٹی تے بیٹھ تینو غربت دی گل سناواں. مشکور مٹی تے بیٹھا سید گل وچ مہنو پائیں چاچا مشکور پہلے جڑا میں سڈا مینوں جواب دے نہیں اج صبح نے میں حقل ماری ہے میں کہ ابراہیم سنا سال گزر گیا ہے کیویں پئی نبھدی ہے بڑی دیر دے بعد بڈی ہوئی کھوک آئی ہے ویر اج پچھلی رات دا تو سخت بخار ہے. آفرین آفرین مرحبا. میں دوبارہ ویلے حقل ماری ہے میں کہ طبیعت کیا لئی مینوں آ گئی اما کھان منہ جائیے سیدا دے ڈی لے گئے میں بھی رات سنے نا مینوں جواب نہیں دے سمجھ آوے وہ تو کور لاوے جب سمجھ آوے وہ تو رو. مشکورا دے سید نہ رو تینو بھرا ملاوا ادھی رات آوے لائی ہر کوئی کوفے ستا پیا ابو مشکور ہے پچھو محمد چھوٹے سید دے زندہ ان دروازہ کھلا ہے وٹا ان گئے جنے پہاڑ تو پانی ڈھان دے بھرا دی نبز دے ہاتھ لائے صدا الحمدللہ جا میرا بھرا جی دے مشکورا دے تو بھرا دا سر جھولی اتبا میں کوئی حکیم بلاوا ہاتھ نپ کیا دے حکیم دی لوڑ نہیں دی مرد جاندہ ہوں دا علاج جاندہ مشکورا دے مولا دی مرد
رب دا کیا نا ہے سیدہ دا اما دا بھی چھوڑا مشکورا دا میں علاج کتھو گھلنا وا سیدہ دا علاج دا ہے دے مارے نہیں مشکورا دا نہیں مولا سیدہ دا دس تیری کوئی بیوی ہے ادے ہاں مولا تواڈی نو کرے سیدہ دا ایک واری زندان چ لگی آوے میرے پھرا دا سر جھولی اچ پا کے آکھے میں وعدہ کرے نا میرا بھرا جاگ بوسی ادھی رات دے لئی مشکور کھانا لے پاس دوڑے نکے نکے ہات بن کے بیٹھا دے جے ناراض نہ ہوئے تدھیے رہی ہے اللہ جانا ساری بھیڑا کھیلے جنگل تمرا صدقے صدقے جوانی نصیب ہو بیٹھا جی ناراض نہ ہوئے جی آخا اچھا آدھا بیٹھا اگر تیری بیوی زندان چ لگی آئے میرے بنا دم چن کے آخے رکھی کھول ماں مل رہی ہے میں مشکور گھر والے پاس دوڑا ہے نکے نکے ہاتھ بن کے بیٹھا دا جے ناراض نہ ہوئے مدت تو گئی ہے سکھو بھیڑا نہیں ملیا آج بیٹھا اللہ جانا ساری بھیڑا کھیلا جنگل مرحبا بس اتنی مجلس ہونی ہے بھائی جتنی عزاداری ہو گئی ہے میں ایسا ایک جملہ پڑھ کے جاواں تینو ساری زندگی جدا یاد آ جاوے تیری ہنج لگی آسی ادھی رات دا ویلائی ستی بیوی نو جگایس ستیاں دھیاں نو چایس ہاں اللہ کے زندہ انہاں دے پاس بھج پیا ہے گلیے چاندا پیا ہی بچیاں دی آنکھ کھل گئی ہاتھ بن کے دین بابا ادھی رات ویلے کڑے پے وے نے او مشکورا دایا او میریاں دیا زندہ سید کہہ دے جیڑا اس چھوٹا سید ہے وہ بھیڑا دی مول کھا گئی ہے بابا ایسا کیا کرنا ہے فرمائیں جن تسا سکیاں بھیڑا بن کے ملاقات کرنی ہے جڑے بندے جان دے ہو جو موت دے صدلے کینے بنی دل سجاد خانو بندہ میں نوے کھے حدیر بابا سانو لہا چاہ مشکورا دے کیوں میری آدیا آدیا نسے جوینی ہے دیلے سکیاں بھیڑا جی جی اچھا میں پھر پڑھ دینا آدھی بابا سانو لہا چا اسائیں جی میں سکیوں بھیڑا پھر آوادی ملاقات کرے دیا ازاد سوکی کھول بھیڑا زندہ اندر دروازے تے آئیں ہتھ بدل مشکور دی بیوی جیڑا دی تیرے گھارے چاہیے کچھ نہیں منگیا جے تائیں راساں نہ منگساں میرا پہلا تے آخری سوال مشکورا دے کے آخر چاہیے آدھیا میری منہ تے سارے گھر تو بیر کھڑو وہ اندر کلی میں ویسا مشکورا دے تو کیوں ویسے آدھیا ونج میں دیا ہے دے نکے بچے ماما دے بغیر مٹی دے کی میں سمجھے جھولی بڑھا میں تو تینوں پہاڑ مسائب دے رہے ہو ہاتھ بل کیا دیئے سید گلے نہ دے نو کے رائی کھڑیے ہی سید آدم بھائی تیری جنت دزا میں نہ میرے پھرا جگا دے
تیرے ماتا واسطے کافی رو کیا جی مولا تیرا بھرا جگہ بنائی مگر ماں دے رل وجن دا واسطے دس جدا وطن دے سمجھے آوے تھوں ماں کیویں جگہ اٹھی کھڑا ہے دوویں ہتھاں نال ماتم شروع کی دل اگر سال گزر گئے انہاں مسلماناں سانوں اتنا ماریا سانوں اما دے پیار بھول گئے سیاداں دے جنگ اللہ دے سانوں تماچا مارے سیاداں دے ساڈے چھولے والا لے کے سرندیا بیٹھی بس آخری سطر سر چا کے جھولی پائس سر تو چادر لہائی پہلے منہ تو زندان دی ڈھونڈ کھوجیس بد جھوک کے منہ چمے سکھی کھول ماں مل رہی اللہ جانے کتنا بخار آئس انہیں تھوڑی اکھا کھلی انوت بند کر گئی ہے جیوے دیا دھیا بیٹھی ہے نما ہٹ وانی کو اسا جگہ نہیں ہے پیرا لے پاسے آ بیٹھی ہے راہ دیا کئی نندر آ گئی ہے پھیرا عید منگا اکھی بند رہی ہے بھائی ودا گیا دون دیا جدہ بابا ایمارا یتیم ہو انا بیٹھے ہوں ملے آئیو جدا بابا ہی مارا گی ہے تینو سیر دواز سے اگر کوئی بندہ نہیں رو سکیا اندی رات دوے لائی سیاد بیٹھے بھرا دے گلچ بہما پاکن آدھے معافی لائے دے میری ماں نہیں ہے میری امبھیلا نہیں مشکور دی بھی آگے گلا میں تیری ماں ہاں سیاد آدھے نرال لوے جے تو میری ماں ہوئے آدھے سر دے چاہے